اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہچکی اچانک کیوں آتی ہے، ہچکی کو کیسے بند کیا جائے۔ ہچکی ایک ایسی کیفیت ہے جس کا سامنا تقریباً ہر انسان کو زندگی میں کبھی نہ کبھی ضرور کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات کھانا جلدی کھانے سے، ٹھنڈی یا گرم چیز اچانک پینے سے، زیادہ ہنسنے سے یا معدے میں گیس بننے کی وجہ سے ہچکی شروع ہو جاتی ہے۔ ہچکی دراصل ہمارے جسم کے ایک پٹھے کے حرکت کرنے کی وجہ سے آتی ہے۔ یہ پٹھا چھاتی اور پیٹ کے درمیان ہوتا ہے۔ جب یہ پٹھا غیر معمولی طور پر سکڑتا ہے تو آواز پیدا ہوتی ہے جسے ہم ہچکی کہتے ہیں۔ عام طور پر یہ کوئی خطرناک بیماری نہیں بلکہ چند منٹوں میں خود ہی ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، بعض لوگوں کے نزدیک ہچکی کا تعلق اس بات سے بھی جوڑا جاتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو یاد کر رہا ہے، لیکن اس بات کی کوئی سائنسی یا شرعی دلیل موجود نہیں۔ ہچکی بند کرنے کا طریقہ سماعت فرمانے سے پہلے حصول برکت کے لیے درود شریف کی فضیلت سن لیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو مجھ پر شب جمعہ اور روز جمعہ یعنی جمعرات کے غروب آفتاب سے لے کر جمعہ کا سورج ڈوبنے تک 100 بار درود شریف پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ امیر اہل سنت کا بہت ہی پیارا رسالہ ہے 40 روحانی علاج ما طبی علاج۔ اس میں امیر اہل سنت تحریر فرماتے ہیں، کاغذ کی تھیلی یا پلاسٹک کا شاپر منہ اور ناک پر چڑھا کر ہاتھوں سے اس طرح دبا کر رکھیں کہ ناک اور منہ کی سانس کی ہوا باہر نہ نکلے۔ اسی شاپر کے اندر سانس لیجئے، انشاءاللہ عز و جل 1-2 منٹ کے اندر ہچکی بند ہو جائے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔